نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. قال الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال الله تبارك وتعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال الله تبارك وتعالى: انك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ارسلت اليكم بمكارم الاخلاق، او كما قال صلى الله عليه وسلم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ذو شريف فرح، اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم اور عزیز بھائیو، گھروں پر بیٹھ کر سننے والے، مرد حضرات اور مائیں اور بہنیں، ہمارا یہ سیرت النبی کا پروگرام پیر فیرز ہونے والا تھا، مگر جلسے جلوس اور حالات کی وجہ سے، مشورے سے ہم نے اس کو ملتوی کیا اور آج جو ہے بدھ کے دن رکھا ہے. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہت بڑا وسیع و عریض اور لمبا چوڑا موضوع ہے. سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت پر لوگ لکھتے لکھتے مر گئے، قبروں میں چلے گئے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پوری نہیں ہو سکی. اتنا لکھا ہے لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر کہ بعض لوگوں نے سو سو جلدوں پر کتابیں لکھی. اور ایک کتاب اتنی موٹی جیسے قرآن پاک کی جو بڑی سائز آتی ہے اسے، مگر وہ سیرت مکمل نہیں کرنے پائے اور دنیا سے چلی. آپ اس سے اندازہ لگاؤ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر کتنا لکھا گیا. اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد سب سے بڑا موضوع اگر کسی کے پاس ہے، اس امت کے پاس، تو سیرت نبوی کا موضوع. لکھنے والوں میں مسلمان ہیں اور مسلمان تھے، تو سیرت پر لکھنے والوں میں غیر مسلموں کی بہت بڑی تعداد، غیر مسلموں کی. اب تو گوگل سرچ کیجئے، اب تو آپ کو کتب خانوں میں جانے کی ضرورت نہیں. یہودی اور عیسائیوں میں بہت بڑی تعداد ہے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی مبارک زندگی پر بہت کچھ لکھا. تو مسلمان تو مسلمان، غیر مسلموں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر بہت کچھ لکھا ہے. اور نثر تو نثر، نعت اور نظم میں بھی بے شمار آپ کی سیرت پر لکھا گیا. کتنے لوگوں نے بہت تفصیل کے ساتھ لکھا، کچھ لوگوں نے مختصر لکھا،
कुछ लोगों ने आप सलासन की सीरत के हर पहलू पर लिखकर, बाद लोगों ने कुछ पहलू पर लिखकर, और सिर्फ अरबी जुबान में नहीं दुनिया की मुख्तलिफ जबानों में आपकी सीरत पर लिखा गया। जैसे कुरान पाक दुनिया की हर जबान में छपा है, उसके तर्जमे हर जुबान में छपे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर बहुत कुछ लिखा है। कुरान पाक की चार आयतें पढ़ी, पहले उसका तर्जमा सुनना चाहिए। हम लोग कुरान पढ़ते नहीं, तर्जमे वाले। गुजराती में इतनी लंबी चौड़ी तफसीर आई है, मगर लोग पढ़ते नहीं, शौक ही नहीं कि कुरान अल्लाह की किताब है, उसको समझे। हमारे इंडिया के सबसे बड़े मुफ्ती थे, बाद में पाकिस्तान के सबसे बड़े मुफ्ती रहे, मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह। अभी जो इंटरनेशनल मुफ्ती हैं, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब पाकिस्तान में, उनके वालिद बुजुर्ग हुआ, इन्होंने ढाबेल में भी पढ़ाया, ढाबेल में अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह के जमाने। ये पूरा काफिला देवबंद से आया था यहाँ पढ़ाने, अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी, अल्लामा अनवर शाह साहब कश्मीरी, अल्लामा यूसुफ साहब बिन्नौरी रहमतुल्लाह, तो उनमें मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह की और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की पैदाइश जो है ढाबेल में हुई, पैदाइश ढाबेल की। तो कहने का मतलब यह है कि मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह की उर्दू में तफसीर आई मारिफुल कुरान, अरबी तफासीर के बाद अल्लाह ने उसको बहुत मकबूलियत अता फरमाई, बेशुमार जबानों में वो तफसीर छपी। एक जबान पर कर्ज बाकी था गुजराती में, तो वो गुजराती में भी आ गई 8 जिल्दों। मगर हम मुसलमानों के पास फ्रीज लेने का पैसा है, वॉशिंग मशीन लेने का पैसा है, टू व्हीलर और फोर व्हीलर लेने का पैसा है, बड़े बड़े कीमती मोबाइल लेने के पैसे हैं, मगर किसी के पास गुजराती, अगर गुजराती जानते तो गुजराती में तफसीर है, हिंदी जानते तो हिंदी में। हर भाषाओं में आप सर्च करो गूगल पर कुरान पाक की तफसीर है, उनमें एक तफसीर है मारिफुल कुरान। आप सिर्फ मारिफुल कुरान पढ़ोगे ना, तो मैं कहता हूं कि आप आलिम बन जाओ। अगर आदमी ये नियत कर ले कि मुझे इतने गुजराती सफात रोज पढ़ना है, उर्दू आता है तो उर्दू में पढ़ो, इल्म का दरिया है वो, और वो तफसीर जो है आम आलिमों के लिए नहीं लिखी है, उम्मत के लिए लिखी मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह, कि हर उम्मत का हर आदमी आसानी से कुरान समझे। तो चार आयतें मैंने पढ़ी आप लोगों के साथ, चारों चार का पहले तर्जमा सुनिए। पहली आयत पढ़ी, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबी, मोहम्मद सलासम तुम में किसी किसी के वालिद नहीं है, बाप की तरह नहीं है, वलाकिन रसूलुल्लाह लेकिन वो अल्लाह के रसूल है, खातमुन नबियीन और सारे नबियों की आखिरी कड़ी है, अब कोई नबी आने वाला नहीं, उसके बाद दुनिया खत्म कर दी जाए। आप सलासन की एक हदीस है, याद रखो ये हदीस, हमेशा याद रखो और उम्मत तक पहुंचाओ सही हदीस, कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आए सबसे पहले इंसान और नबी बनकर, तो यहां से समझो कि दुनिया शुरू हुई तो यूं समझो सूरज निकला, हदीस में आप समझो सूरज निकला। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना खत्म हुआ और उनके बाद जो फतरत का जमाना बीच में गुजरा है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठा लेने के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने तक, ध्यान से सुनो हदीस को, कि हजरत आदम अली सलाम पैदा हुए समझो सूरज निकला, जोर से बोलो, आदम अली सलाम पैदा हुए जैसा कि सूरज निकला,
और मेरी नबी बनकर मेरा आना हुआ या मेरा मेरी पैदाइश हुई, तो समझो कि सूरज निकलने से लेकर असर तक का टाइम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने तक। अब रहा कितना वक्त, सूरज छुपने का मसला है, तो 1,24,000 नबी को टाइम दिया सूरज के निकलने से लेकर असर तक। ये हदीस है जो मैं आपको सुना रहा हूं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कि 1,24,000 नबी आए, समझो सूरज निकला और असर की नमाज का वक्त हुआ और असर पूरी हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे मेरे नबी बनने के बाद से लेकर कयामत के दिन जो पहला विसल बजेगा उसका सिर्फ टाइम है असर से मगरिब तक। ये समझ लो हदीस है, यानी मेरी उम्मत को इतना टाइम दिया अल्लाह ने असर से मगरिब तक, असर तक का वक्त पूरा हो गया सारे नबियों का। हजरत ईसा अलैहि सलाम उसमें 1,24,000 सारे नबी आ गए और मुझे वक्त मिला असर से मगरिब तक, उसमें 1,450 बरस हो गए, 1,450 बरस। अब गिनती के चंद बरस बाकी है गिनती के दुनिया को। मैंने आपको पिछली बार भी कहा था कयामत की निशानियों पर 200 किताबें छपी इस वक्त पिछले 10-12 साल में 200 किताब। मगर उम्मत गफलत में सो रही। मैं यही बस उम्मत को यही कह रहा हूं और कुछ नहीं कि इस 10 साल में इतनी सारी किताबें कयामत की निशानियों पर क्यों आई, आज तक क्यों नहीं आई, सोचने जैसी चीज है। उलमा खड़े हो गए कि अब उम्मत को जो वक्त मिला है तौबा करके अल्लाह की तरफ आने का वक्त है। बहरहाल में यह अर्ज कर रहा था हजरात के सामने कि कुरान को समझो आलिम बन जाओगे। बहरहाल तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में किसी के वालिद की तरह नहीं है बल्कि उससे ऊंचा दर्जा है वो अल्लाह के नबी और नबियों की आखिरी कड़ी। ये पहली आयत का तर्जमा। दूसरी आयत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमने सारी दुनिया वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा है, मुसीबत बनाकर नहीं भेजा। उमार सल्ला कैला रहमत अल्लाह तो जो नबी उम्मत के लिए रहमत बनकर आए उस नबी की पैदाइश के दिन पर हम ऐसी आतिशबाजी करेंगे, पटाखे फोड़ेंगे, बड़े बड़े एटम बम फोड़ेंगे और खुदा जाने क्या क्या करते हैं पूरी पूरी रात। कोई गैर देखेगा तो यह कहेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद आतिशबाजी के साथ हो सकती है जिसके जरिए लोगों के घर जल जाए। तो किसी आलिम ने कहा कि ये मुसलमानों की दिवाली है क्या। जो करने का काम है कि नबी की सीरत अपने अंदर उतार कर उम्मत के लिए हम भी रहमत बन जाए। हमारे काम ऐसे हैं कि लोग दूर हो जाए। आप फतावा की किताबें देखो गूगल पर, कोई भी मसलक की किताब, सिर्फ हमारे हनफी नहीं शाफी मालिकी हम्बली देवबंदी बरेलवी अहले हदीस कोई भी मसलक की किताब है तो फतवे की किताबें छपी जिल्दों की जिल्द और उसमें एक चैप्टर आता है बाकायदा मौलद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सरासन की पैदाइश का दिन। आप सरासन की सीरत खोलो तो भी फतावा में मिल जाती, उसमें फतवे पूछे गए हैं कि आप सरासन की पैदाइश के दिन या आतिशबाजी करना जायज है या जुलूस निकालना, एक फतवा ये भी है या आतिशबाजी का तो अभी चला है, जुलूस वगैरह निकालना जायज है। तो मुफ्ती साहब जवाब देते हैं, हर मुफ्ती का एक ही जवाब कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे या पैदा हुए, सहाबा और उम्मत के सामने 23 बरस तक दुनिया में रहे,
پھر آپ کی وفات ہوئی، صحابہ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ہوئی، صحابہ کو نبی ہونے کا، صحابہ کے سامنے نبی ہونے کو صحابہ کو ملا زمانہ نبوت میں 23 برس، کسی کو کیا زیادہ ملا، کسی کو کم ملا، مگر ایسا ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک نہیں مناتے صحابہ. اس کے بعد تاریخ اسلام لکھی گئی، اسلام کی تاریخ، ہسٹری آف اسلام، صحابہ کے بعد تابعین، تبع تابعین، خلافت کا دور. کسی زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی پیدائش کا دن بھی نہیں منایا گیا، اور آپ کی وفات کا بھی غم کا دن کوئی نہیں منایا. یہ پچھلے چند برسوں میں امت میں جب بدعتیں گھس گئی، دین جب امت سے نکلنے لگا اور بدعتیں گھروں میں داخل ہونے لگی، غیروں کے رسم و رواج گھروں میں داخل ہونے لگے، اس کے بعد سے لوگ غیروں کو دیکھا دیکھی یہ جلسے جلوس، جو جلوس وغیرہ نکلتے ہیں 12 ربیع الاول، اور امت یہ سوچنے کو بھی تیار نہیں. علماء چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ پیدائش 12 ربیع الاول ہے تو اللہ نے وفات بھی آپ کی 12 ربیع الاول ہی رکھی، کیوں، حکمت کیا ہے؟ تاکہ کوئی خوشی منانا چاہے تو مفتی صاحب اس کو کہیں گے کس چیز کی خوشی منا رہا ہے، اسی دن تو وفات کا بھی تو دن ہے. کوئی غم منانا چاہے تو اس کو کہیں گے کس چیز کا غم منا رہے ہیں، اسی دن تو آپ کی پیدائش کا بھی دن ہے. لہذا نہ خوشی منا سکتے نہ غم منا سکتے آپ. جو کرنے کا کام ہے نبی کی سیرت اپنے اندر اتار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اپنے اندر اتار. یہ زمانہ تھا مسلمانوں کے جب آپ مدینہ منورہ تشریف لائے، لوگوں نے آپ کو مکے میں ستایا تو آپ رحمت بن کر رہے، آپ کو یہ حکم آیا کہ آپ لوگوں کی مار پیٹ برداشت کرو، لوگوں کے پتھر کھاؤ، سب کچھ برداشت کرو، اور ایک وقت آیا کہ حکم ملا کہ مار کھانا ہے مگر مقابلہ نہیں کرنا ہے، وغیرہ وقت آئے تو وطن چھوڑ کر مدینہ پاک چلے جانا. چنانچہ آپ 450 کلومیٹر دور جا کر اپنا دین کا کام شروع کیا، وہاں بھی جا کر لوگوں نے لڑائیاں چھیڑنا شروع کی، مگر آپ کے اخلاق اتنے اونچے تھے کہ مکہ مکرمہ سے آپ کے اخلاق کے چرچے دنیا میں پھیلنے لگے. اخلاق بہت بڑی چیز ہے مسلمان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں مجھے اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی چیز اونچے اخلاق سے نوازا، مجھے بھیجا ہی گیا ہے اونچے اخلاق کے ساتھ. پوری تفسیر ہے، آپ دیکھیں سیرت النبی کا مطالعہ کریں، آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے کتنے اونچے اخلاق تھے. اخلاق تو اتنے اونچے تھے کہ لوگ اخلاق دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے سفر کر کے آتے تھے اور زیارت کر کے مشرف بہ اسلام ہو جاتے. حبشہ کتنا دور ہے، افریقہ میں آیا، ایتھوپیا جس کو کہا جاتا ہے. آپ کو زامبیا جانا ہو، ساؤتھ افریقہ جانا ہو تو آپ کو ایتھوپیا ہو کے جانا پڑتا ہے، دوسرا راستہ ہے کینیا ہو کر. یہ ایتھوپیا ہے جس کو حبشہ کہتے ہیں عربی میں، حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ ہی کے رہنے والے ایتھوپیا. اتنی تکلیف میں پہنچائی کہ صحابہ نے ہجرت کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اس صحابہ ہجرت کر کے ایتھوپیا چلے گئے افریقہ، چلو اس بہانے دین پھیلائے. مکے میں اپنا جینا مشکل ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے سے ایتھوپیا آئے افریقہ. آپ کو معلوم ہے ذرا دنیا کے نقشے میں دیکھو کہاں سعودی عرب اور کہاں افریقہ. یہاں آنے کے بعد اسلام پھیلایا ایتھوپیا میں، اور پھر پورے افریقہ کھنڈ میں اسلام دھیمے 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 پھیلتا گیا. تو ایمان لانے والوں میں ایک صحابی عورت جو پہلے ایمان پر نہیں تھی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اور اسلام کی باتیں سن کر وہ عورت اسلام ہے. افریقہ کے لوگوں کا کلر، آپ کلر دیکھ کر پہچان لیں گے کہ یہ افریقہ کا ہے، اللہ نے ان کو ایک الگ رنگ دیا ہے. ابھی ہمارے ایک شاگرد تھے میرے پاس، خود میرے پاس پڑھے ہوئے، میں نے واٹس اپ پہ ڈالا، قاری عبدالسعید، اب
ये जजीरे रियूनियन फ्रांस, फ्रांस के पास एक छोटा सा जजीरा, वो अफ्रीका के अंदर आया, मगर अब ये फ्रांस के मातहत है। मायून नाम है, मायून छोटा सा मुल्क है। इधर आप फ्रांस के इधर आओ, अभी फ्रांस के अंदर आ गए, वो असल अफ्रीका का है। वहां के लोग भी रंग की जो है हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह के काले रंग के, मगर अल्लाह के यहाँ काला और गोरा रंग नहीं देखा जाता। अल्लाह के यहाँ तो बेशक बोलो ईमान और आमाल देखे जाते। अभी खाली अब्दुल सईद के मेरे पास पड़े हुए, आप लोगों से देखो जरा, खाली अब्दुल सईद आप गूगल मारोगे, रिसर्च सर्च करोगे तो उनकी किरातें निकलेंगी। कल मैं उनकी किरात सुनकर इतना रोया हूं कि अल्लाह की बात, अकेले अकेले एक रुकू पड़ा, कलेजा फाड़ दे सब कुरान पढ़ते। अब सुनो, सुना मेरे भेजा था, अब सुनो। अभी उनका इंतकाल हुआ, मालूम नहीं प्रेशर की बीमारी थी क्या था, बहरहाल अल्लाह को मंजूर था। मैं सफर में रहता हूँ, अभी सीरतुन्नबी के जलसों की वजह से तुम्हें किसी को पूछ भी नहीं पाएंगे सबब क्या बना था, या बीमार थे या प्रेशर कुछ कब। बहरहाल याद भी दिलाए, अल्लाह ताला अमीन कहो, उनकी मगफिरत फरमा, जन्नत में आला मकाम अता। जब भी मिलते थे मुस्कुराते हुए, इनकी आदत थी हमें मुस्कुराते ही मिलते थे, और बहुत खामोश तबीयत थी। तो अफ्रीका के थे वो, तो ये औरत सहाबा की हिजरत के बाद ईमान लाई, ये रहने वाली थी इथोपिया। आप सदासम की सीरत के बारे में जब सुना सहाबा के सामने, तो इस औरत ने इरादा किया कि मैं आप सदासम की जियारत करके रहूं, सिर्फ जियारत की, और फिर आपसे मैं फैज भी हासिल करूं। चुनांचे इस औरत का वाकया सही मुस्लिम है। इसने पानी की कश्ती से सफर किया अफ्रीका से जिद्दा, उस जमाने में जबकि ये स्टीमर नहीं थी। सोचो 1450 साल पहले का किस्सा है। और पहले उसने मजदूरी की इथोपिया, इस औरत ईमान लाने के बाद, घर में कोई ईमान ला गया तो घर में थोड़ी रखेगा, निकाल देते हैं लोग। तो उसने औरत ने मजदूरी की और ये औरत आप सलासम के पास पहुंची। जिद्दा पहुंचकर उस जमाने में ऊंट चलते थे, अरे अभी 50-60 साल पहले जिद्दा से ऊंट चलते, 50-60 साल पहले। मुझे एक हाजी साहब मिले थे, वो कह रहे थे मैंने जो है उनका इंतकाल हुआ 5-7 साल पहले, वो कह रहे थे मैं बिल्कुल भरी जवानी में गया था, मेरी 15-17 साल की उम्र थी, मैं होश था, हरम में लाइटें भी नहीं थी, दोनों हरम दिए जलते थे। तो 1500-1450 साल पहले का आलम सोचो अब कैसा होगा। पानी की कश्ती से गई, तो सब मशीनी कश्तियां और बोट नहीं थी, और जिद्दा पहुंचकर ऊंट पर ऊंट और ऊंट गाड़ियां चलती थी। अल्लाह जाने वो किस तरह पहुंची मदीने पाक, बहरहाल पहुंची। सहाबे के नाम मस्जिद से निकल रहे थे, इत्तेफाक था, सहाबा से पूछा कि अल्लाह के रसूल कहाँ है, ऊंट वहां पहुंच गया मदीन मस्जिद नबवी तक, अभी मस्जिद से बाहर तशरीफ लाए, और इतने में आप सरासम बाहर में आए और ये औरत सामने आए। अब सरासम रंग देखकर पहचान गए कि ये अरब की नहीं, उसने कहा कि अल्लाह के रसूल आपके सहाबा अभी इस वक्त जो है अफ्रीका में, और मैं उनके हाथ पर ईमान लाई और मैं आपकी जियारत के लिए पहुंची और आपसे फैज हासिल कर, अब मेरा मेरा दफन मेरा मदफन भी मदीना ही होगा, मैं यहीं रहूंगी। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा करीब बैठे थे बाहर, फरमाए कि भाई किसी के पास एक झोपड़ी हो ज्यादा, जैसे तुमने मक्के वालों को जो मक्के से आए मदीना उनको एक एक झोपड़ी दे दी, उनका दो दो चार आदमी थे तो दो दो आदमी का खाना तुमने तकसीम कर लिया, तो ये मुहाजिर औरत आई है इनका इंतजाम करो। साहबा ने इंतजाम कर, एक मजलिस हफ्तेवारी
عورتوں کی ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں، ان میں یہ عورت شامل تھی. انہوں نے کہا تھا کہ اللہ کے رسول، اب مرد لوگ تو ذہب الرجال، حدیث میں مرد لوگ تو آپ سے بہت فیض حاصل کرتے ہیں، مگر آپ ہمارے لیے عورتوں کے لیے ایک مخصوص دن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلاں دن حاضر ہو جاؤ. تو جس دن دن عورتوں کا اجتماع ہوتا تھا اس میں یہ عورت ہمیشہ شامل ہوتی. ایک دن انہوں نے آ کر کہا کہ اللہ کے رسول، میرا جی چاہتا ہے کہ مسجد نبوی کو روز صاف کر لیا، ہماری طرح قالین اور یہ ایئر کنڈیشن اور کچھ نہیں، کنکر تھے کنکر، وہ آگے پیچھے ہوتے تھے یا مٹی، وہ آندھیاں چلتی تھیں تو درخت کے پتے یا اڑ کر وغیرہ آتے تھے، اس کی صفائی کرنی ہوتی اور کچھ نہیں. اب شاسم نے فرمایا کہ جب لوگ مسجد سے نکل جایا کرے تو آپ جھاڑو مار دیا کرو دن میں ایک بار، یہ جھاڑو مار دیا کرو. یہ ایتھوپیا کی رہنا ہے. اخلاق دیکھنا ہی زیارت کرنا، اخلاق صحابہ سے سنا کہ آپ کے اخلاق کیا. قرآن کی تیسری آیت، انک لعلی خلق عظیم، اللہ تعالیٰ فرما رہا، ذرا زور سے بولو نا، کون فرما رہا؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے آپ کو بہت اونچے اخلاق سے نوازا. اور چوتھی آیت میں نے پڑھی، ترجمہ بھی سن لے، چاروں کا ترجمہ ہو جائے، وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کا دل مبارک سخت ہوتا، کل حجر، مفسرین نے لکھا پتھر کی طرح، لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِهِ، تو صحابہ کرام آپ کی سے دور بھاگ جاتے. ایمان نہ، کیا آیت اللہ ہوگا کہ آپ کا دل مبارک اگر سخت ہوتا تو زور سے بولو صحابہ ایمان دور بھاگ، لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِهِ، آپ سے دور بھاگ. مگر آپ کا، قرآن کی آیت سے معلوم ہے آپ کا دل مبارک نرم تھا تو لوگ چوک در چوک اسلام. یہ آیت بتلا رہی کہ آپ کے اونچے اخلاق ہی سے زیادہ تر لوگ اسلام تھا. اور آج یہ بات آج کے مسلمانوں میں نہیں، آخری زمانے کے مسلمان ہیں دنیا میں، غیروں کے سامنے جو اخلاق پیش کرنے چاہیے، جتنا اترنا چاہیے اس درجے پر ہم لوگ نہیں اتر پائے ہیں. دنیا کی قوموں سے الحمدللہ ہم تعریف کرتے بہت، مگر جس درجے کے اخلاق نبی کے ہونے چاہیے وہ اخلاق نہیں ہمارے پاس. ورنہ صوفیاء کرام، جو اولیاء کرام، ان کی ایک زمانہ رہا ہے، صوفیاء کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کی خانقاہوں میں آنے والے غیر مسلمین کے لیے اخلاق کا اتنا بڑا ثبوت پیش کرتے تھے کہ جب ان کی خانقاہوں میں غیر مسلمین ان کی زیارت کے لیے یا قرآن پاک کی آیتیں لکھوانے آتے تھے کہ بھائی کوئی آدمی بیمار ہو گیا ہے، ان کی یہاں لائن لگتی تھی. ہم لوگوں نے بچپن میں نہیں دیکھا غیروں کی مسجدوں کے باہر لائن لگتی کہ بھائی ڈاکٹروں نے منع کر دیا کہ آدمی اچھا نہیں ہوگا، تو دیکھ لو آپ کیسی لائن لگتی تھی. اب یہ چیزیں بہت کم نظر آنے لگے، ایک آدھ دکھ کا کہیں کہیں نظر آتا ہے، ورنہ لائن لگتی تھی. میں نے اپنے بچپن میں دیکھا ہے دیوا گاؤں میں، میرا گاؤں دیوا ہے بھروچ ضلع انکلیشور کے پاس، بچپن میں دیکھا ہے پانچ پانچ سات سات لوگ مسجد کے باہر کھڑے کہہ رہے کہ نمازیوں سے دم کروائے. اور صوفیہ کی مجلسوں میں غیر لوگ بھی آتے تھے تو ان کے اخلاق یہ تھے کہ ان کے یہاں لنگر لگتا تھا کھانے کا تو ان کی رعایت کر کے گوشت بھی نہیں پکتا تھا، ویجیٹیرین پکتا تھا کہ کسی کے جو ہے کسی کا دل نہ. اخلاق جو نہیں کھاتے وہ نہیں کھاتے تو ان کی رعایت ہوتی تھی ان کی خانقاہ. ارے ایسے اخلاق تھے ان صوفیہ کے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر ایک بڑے بزرگ کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ ان کی خانقاہ میں ایک مرید آئے تو وہ اپنے علاقے دوسرے علاقے کے رہنے والے تھے تو اپنے علاقے سے وہاں کینچیاں بنتی تھی تو کینچی لے کر آئے ہدیے میں کہ حضرت میں یہ اپنے علاقے کی ایک خاص چیز کینچی ہمارے علاقے میں بنتی ہے آپ کے لیے ہدی میں لایا. فرمایا اس کو کھولو کیا ہے تو حضرت کینچی ہے. تو فرمایا کہ بھائی ہمارا کام کاٹنے کا نہیں ہے، آپ اپنی کینچی واپس لے جاؤ، ہمارا کام تو جوڑنے کا ہے. تم سوئی اور دورا لاتے رہے تو میں خوش ہوتا، میں کینچی سے خوش نہیں ہوتا. کیسے لوگ بھائی ذرا زور سے بولو نا، بات سمجھ میں آئی کہ سوئی اور دھاگا جو ہے دورا یہ جوڑنے کا کام کرتا ہے، ہم توڑنے کا کام نہیں کرتے. آپ میرے لیے کینچی کے بجائے سوئی اور یہ
जब आपके यहाँ कैंची बन सकती है तो आपके यहाँ सुई धागा भी, सुई भी बनती होगी, क्योंकि ये भी लोहे से बनती है। ये अखलाक थे। तो सूफिया के बारे में लिखा है कि अखलाक देखकर जौक दर जौक लोग ईमान में दाखिल होते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में लिखा है 90 लाख के करीब आदमी ईमान लाए। अरे हम सिर्फ 9 लाख भी माने, तारीख में लिखा है। तो भी आप सोचो उस जमाने में कोई छोटा मोटा मसला है, मगर आज उन्हीं के मजार पर लोग क्या धंधे करते हैं। गैरों को अखलाक देने के बजाय शिर्क बतला रहे, इसको वहां जाकर ईमान पिलाने का था उसकी बजाय शिर्क पिला रहे। हमने कभी नहीं सुना आज के वहां के मुसलमान जो जाते हैं उनके अखलाक देखकर कोई ईमान लाए। तो ये अखलाक सूफिया में और औलिया अल्लाह में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से आया। पत्थर दिल भी होता था तो वो नरम दिल अपना बनाते थे, अल्लाह वालों की खानकाओं में इसीलिए तो जाया जाता है। जिगर मुरादाबादी का मैं अक्सर किस्सा आप लोगों को सुनाया करता हूँ कि कॉलेज के जमाने से शराब के आदी थे, मगर मौलाना थानवी रहमतुल्लाह की सोहबत में आकर वली कामिल बन गए। आप सोचो 50 साल शराब पी है, 50 साल। उन्होंने अपनी शायरी में लिखा है कि जब बुढ़ापा आ गया, बुढ़ापा हजरत थानवी की सोहबत में गए, जब जाकर शराब छूटी और तौबा कर ली जिंदगी भर। उसको जिगर ने कहा है, चलो देखने तमाशा जिगर का, चलो देखने तमाशा जिगर का, सुना है वो काफिर मुसलमान हो गया। मैं तो नास्तिक था जी, कह रहे हजरत थानवी की सोहबत में आकर दोबारा ईमान ना आ गया। तो ये सूफिया किराम थे जो नबी की सीरत पर चलता है। कहने का मंशा यह है मुसलमान हम लोग अखलाक में बहुत पीछे। वो औरत मस्जिद नबवी को रोज साफ किया करती थी। एक दिन इत्तेफाक ऐसा हुआ तो हुजूर ये औरत की जो मैं जिक्र कर रहा था आप सासम को देखा भी नहीं, सिर्फ आपका तस्किरा सुना था। इथोपिया इस्लाम ले आई जियारत के बगैर और बाकायदा आप सासम की खिदमत में पहुंची। एक दिन रात को इंतकाल की खबर आई, साहबा मशवरे के लिए बैठे कि क्या करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फौरन सो जाते थे इशा ताकि तहज्जुद में आंख खुल जाए, और हम लोग पूरी रात जागते हैं तहज्जुद के वक्त सो जाए ताकि फजर की नमाज भी बिस्तर हो। अब सूरत शहर में चक्कर लगाओ ना, पूरी पूरी रात जागते हैं। यहाँ लोग इलाज के लिए आते हैं, अल्लाह को गवारा नहीं करता खुदा के घर में बैठा। 40-40 साल की उम्र के लोग, 35 साल की उम्र, उनको नींद नहीं आ रही, पूरी पूरी रात नींद नहीं आ रही। क्यों? 17 बरस के हो गए, जवान हो गए, समझे, तब से आदत डाली पूरी पूरी रात जागने। कॉलेज छोड़ी, स्कूल छोड़ी है, बस पूरी पूरी रात जाग रहे भाई नींद। क्यों? कि आदत जो सोने का वक्त है ना, उस वक्त कड़क कड़क चाय पी के रोजाना बाकायदा जागने की आदत डाली। अब नींद कैसे आएगी? आपने तबीयत को आदत डाल दी है। ये ड्राइवर लोग मुझे यहाँ से सोता हूँ ना तो तड़के से उठाते हैं, मौलाना उठो घर आ गए, उठ भी अब पूछो आप। लोग गोलियां खा रहे हैं, जल्दी सोने की आदत डालो। आप सलासम सो जाते थे। ये जो आजकल बीमारी ना अनिद्रा की बीमारी कहते हैं आजकल गुजराती में अनिद्रा के, नींद ही नहीं आती जवानों। 40-45 साल की उम्र हो गई, अब आपने आदत नहीं डाली। तो जब सोने का वक्त तब आप जाग रहे हैं। अब फिर इंसानी तबीयत है, मगर जब एक मुद्दत हो जाएगी ना तो दिमाग आपका जब बुढ़ापे की तरफ जाएगा ना तो फिर नींद को कैच ही नहीं करेगा, क्योंकि आपने आदत ही नहीं डाली। इसलिए बीमारी आज बहुत आम है। आप किसी भी डॉक्टर के यहाँ जाकर पूछो, किसी भी डॉक्टर के यहाँ कि बीमार इसके बीमार कितना आते। तो कहने का मंशा ये है आप सब फौरन सो जाते थे ताकि तहज्जुद खराब हो। अल्लाह ताला हम लोगों को तहज्जुद का मजा चखने की तौफीक अता फरमाए। 12 बजे से वक्त शुरू हो जाता है, आदमी भाई उठने की आदत नहीं तो कम से कम 12 के बाद पढ़कर सो जाए भाई, चलो मेरी तहज्जुद न छूट। लोगों ने जो कुछ पाया है ना आखिरत, वो रातों को उठकर ही पाया, मगर ये तो आदत डालनी पड़े। अब सहाबा में मीटिंग हुई, ये औरत का इंतकाल हो गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सो गए, और इस औरत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी मोहब्बत थी, बुरी औरत बुढ़ापे में आई थी। अब मसला सहाबा में मशवरे के लिए बैठे कि क्या करें।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھایا جائے یا آپ کو آرام کرنے دے، مشورہ تو سننا تھا. اب تعداد گنی تو زیادہ تر صحابہ اس طرف گئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند خراب ہوگی اور آپ کی تہجد خراب ہوگی. لہٰذا بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی کے انتقال کی خبر آئی، فوراً غسل دیا اور جنازہ اٹھا دیا. تو ہم آج بھی ایسا ہی کرتے، اور جو کم صحابہ تھے ان کا مشورہ ایسا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صبح خبر پڑے گی تو ناراض ہو جائیں گے، کیونکہ اس عورت، یہ عورت مہاجر عورت تھی اور آپ سب کو بڑی محبت تھی اس عورت کے ساتھ، مگر ان کی تعداد کم تھی تو زیادہ پر مشورہ ہوا. اور سنت بھی یہی ہے. بہرحال اعلان ہوا کہ بھائی کفن کون دے گا، ایک صحابی نے فرمایا اللہ رسول کفن، ارے صحابہ میں مشورہ ہو کہ کفن میں دے دیتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو آرام کرے. پٹاپٹ قبر کھد گئی اور جنازہ اٹھا لیا گیا، عورتوں نے غسل دے دیا، عورتوں نے کفن دے دیا. یہ واقعہ صحیح حدیث میں ہے. اس زمانے میں بقیع الغلخ بہت لمبا چوڑا، ایک لمبا لمبا چوڑا یعنی کئی ایکڑوں میں تھا، پورا پورا ایک میدان. ابھی جو مسلمانوں کا حصہ مسلمان جنت البقیع جس کو کہا جاتا، وہ ٹکڑا الگ، اس میں یہودی بھی رہتے تھے، عیسائی بھی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اور مشرکین بھی تھے. ان کے دفن کرنے کا علاقہ الگ تھا. اب صحابہ نے رات کو ان کو دفنایا. نماز جنازہ بھی ہو گئی، دفن بھی ہو گئی. اب فجر کی نماز میں ہیبت تاری ہے کہ کون کہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، سب ڈر رہے، مگر کہنا ضروری تھا. ایک صحابی نے ہمت کی اور آپ نے جیسے سلام پھیرا، فوراً فرمایا اللہ کے رسول، عورت جو ایتھوپیا سے آئی تھی اور آپ کی زیارت کے لیے، ان کا انتقال ہو گیا. رات ہم نے حدیث میں فتلون وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سب لوگوں کا چہرہ لال لال ہو گیا. آپ جب غصے ہوتے تھے نا تو کچھ بولتے نہیں تھے، آپ کا چہرے جیسے انار کے لال دانے آتے ہیں، چہرے میں سے لال لال دانے ہوتے. صحابہ سمجھ جاتے تھے کہ آپ ناراض غصے میں، بس یہی آپ کا غصہ ہو. حدیث کے الفاظ میں ہے کہ کوئی مالدار آدمی ہوتا تو تم مجھے اٹھاتے. تو فرمان اللہ کے رسول، ایسی بات نہیں تھی، ہم تو آپ کی سنت پر چلنے کے لیے کہ بھائی آپ کی سنت ہے کہ جلدی سے جنازہ پڑھ دو اور جلدی اٹھا لو، اس لیے، اور آپ کی تہجد خراب نہ ہو اس لیے ہم نے آپ کو نہیں اٹھایا. آپ صاحب فوراً اپنے مزاج کو سمیٹ لیا اور فرمایا کہ چلو اس بات کو ختم کر دو، کہاں دفنا ہے وہ بتا دو. جو عورت زیارت کے لیے پہنچی ہے مدینے پاک، آپ کے اخلاق سن کر، یہ واقعہ لکھا ہے کہ اخلاق سن کر، اتنے اونچے اخلاق کے مالک ہیں، افریقہ سے سفر کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بقیع الغلخ میں، جیسے جنت البقیع میں قدم مبارک، پہلی وحی آئی اور وحی سے بتلایا گیا کہ ایک قبر سب سے الگ تھلگ کسی جگہ کسی کو دفن کیا ہے، ابھی آپ قبر مبارک تک پہنچے بھی نہیں. کہا وہ قبر سارے قبرستانوں میں بہت روشن، سارے پورے قبرستان بہت روشن، اس میں بہت نور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے آپ کے قلب مبارک پر بتلایا گیا. پھر آپ صحابہ آگے بڑھے اور بتلایا کہ یہ قبر ہے. پھر آپ سنت کے مطابق کھڑے ہوئے، قبلہ پیچھے ہے، قبر کے سامنے کھڑے. دوسری بار وحی آئی اور اس میں بتلایا گیا کہ اس عورت کی قبر سے اتنا نور پھیلا، اتنا نور پھیلا کہ سب کی قبروں میں نور پھیلا گیا اور نور پھیلا. اب سوچ لیں، اب صلی اللہ علیہ وسلم اس صحابیہ عورت میں ان کا نام شمار ہے، یہ آپ کے اخلاق تھے کہ دنیا بھر میں اسلام آپ کے اخلاق سے پھیلا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف میں واقعہ ذکر کیا ہے، آپ نے جیسے زبان سے لوگوں کو دعوت دی، آپ نے بادشاہوں کے نام خطوط بھی لکھے. ان میں خط آپ نے اٹالی کے بادشاہ ہرقل کو لکھا، وہ پورا قصہ بہت لمبا ہے.
ہیرک لوگ کو خط پہنچا دیا, آپ نے اس میں اسلام کی دعوت دی تھی کہ میں اللہ کا آخری نبی بن کر آ گیا, ہیرک تم عیسائی ہو, تم نے انجیل کو پڑھا ہے اللہ کی کتاب, اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھا ہے سب تعریف, اب میں نبی بن کر آ گیا ہوں, کلمہ پڑھ لو جنت میں داخل ہو جاؤ. ایک باکس بنوایا اس میں خط مبارک رکھا, مگر بادشاہ ایمان نہیں لایا, اب صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی دل میں ظاہر ہو گئی. انہی دنوں میں عرب کا میلہ لگ رہا تھا سیریا میں, اور وہ بادشاہ کو اس میلے کا انچارج بنایا, وہ اٹالی سے آیا تھا پانی کی کشتی سے سفر کر کے ملک شام جس کو آج کل سیریا کہا جاتا ہے, قیامت کی نشانیوں میں لکھا ہے. یہ یاد رکھنا, صرف قیامت کی ایک ہی نشانی نہیں, بے شمار نشانی. قیامت کی نشانیوں میں ہے کہ قیامت سے پہلے پہلے فتح العراق و فتح الشام, عراق بھی فتح ہو جائے گا اور ملک شام سیریا بھی فتح ہو جائے گا, یعنی اس پر حملے ہوں گے. دیکھو شام ختم ہو گیا, یہ سب شیعوں کے ذریعے ہوا. بہرحال مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ یہ بادشاہ نے جب تجارت کا میلہ ختم ہو گیا تو بادشاہ نے کہا کہ دیکھو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے خط لکھا ہے, بس اسی پر بات کو ختم کروں اور مجھے ایمان کی دعوت دی, اگر کوئی اس میلے میں مکہ سے آیا ہو تو مجھے ذرا کہہ دے کہ میں مکے سے آیا ہوں. ابو سفیان کھڑے ہو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے دار تھے مگر دشمن تھے, کھڑے ہو کہا مکے سے آئے ہو؟ کہا جی ہاں. کہا نام ہے؟ کہا ابو سفیان. کہا میں اٹالی کا بادشاہ ہوں, ہیرکل ہے. کہا آپ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قریب سے دیکھا؟ کہا بہت قریب سے, وہ میرے رشتے دار ہوتے ہیں. کہا انہوں نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہے تو ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ نبی بننے کے لیے میرے نزدیک بادشاہ کہہ رہا ہے دو شرط, ایک تو زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا نبی ہونے والا, اور زندگی میں کبھی کسی خدا کے بندے کو دھوکہ نہ دیا. کہا دونوں میں سے کوئی بات بتلا دو, کیا یہ دونوں باتیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہیں؟ آپ مکے سے آئے ہو, میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا نہیں مگر یہ خط محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے لکھا, ایمان کی دعوت دی. یہ رقم دشمن ہے, انہوں نے کہا کہ اے بادشاہ سلامت, آپ کے دہنی سائڈ جو بیٹھے ہیں یہ مکے کے سردار لوگ, ہمارے قریش قوم کے سردار, اگر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جھوٹ بولوں گا, میں جن پتھروں کی عبادت کرتا ہوں پوجا کرتا ہوں انہی پتھروں کی پوجا یہ لوگ بھی کرتے ہیں, مگر یاد رکھو بادشاہ سلامت, اگر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جھوٹ بولنے کی کوشش کروں گا تو یہ لوگ میری زبان کاٹ لیں گے اور مجھے کہیں گے اے ابو سفیان تو جھوٹ بولتا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی جھوٹ نہیں بولتا. حالانکہ ابو سفیان ابھی ایمان نہیں لائے, بعد میں ایمان لائے, لہذا میں جھوٹ نہیں بولوں گا. کہا پوچھو کیا پوچھنا چاہتے؟ بادشاہ نے کہا مجھے بتلا دو کبھی انہوں نے جھوٹ بولا ہو, ایک قصہ سنا دو, یا کبھی انہوں نے کسی کو دھوکہ دیا ہو ایسا قصہ سنا دو. ابو سفیان ابھی ایمان نہیں لائے, وہ کہہ رہے ہیں میں جن بتوں کی پوجا کرتا ہوں اس کی قسم کھا کر کہتا ہوں آج تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ تو کیا کبھی مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولا. ذرا زور سے بولو نے میں کیا کہا, مذاق میں بھی جھوٹ بولے؟ اور کہا کہ آپ دھوکے کی بات کر رہے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مذاق میں بھی کسی کو دھوکہ نہیں, دھوکہ تو بہت دور کی بات. اب یہ آخری جملہ سن لو, یہ آج میں یہی مسلمانوں سے کہنا چاہ رہا ہوں, وہ مشرک تھے ابو سفیان, اور یہ جو بادشاہ سلامت ہیں امام بخاری جن کا ذکر کر رہے ہیں وہ عیسائی ہیں, انہوں نے پورے میلے والوں کو روکے رکھا تھا جس میں سینکڑوں لوگ آئے تھے. اس زمانے میں سینکڑوں کا مجمع تو بہت بڑی بات, اس میں عیسائی تھے یہودی تھے مشرک تھے اور گنے چنے کوئی مسلمان ہوں گے گنے چنے. تجارت کا میلہ لگتا تھا پورے عربستان کی ایک جگہ, تو بادشاہ عیسائی ہے, عیسائی نے کہا اے عربستان والوں تم کس کا انتظار کرتے ہو؟ ذرا زور سے سبحان اللہ بولنا جب بات پوری ہو جائے. بادشاہ کہہ رہا ہے جو آدمی مسلمانوں اپنی پرائیویٹ زندگی میں آج تک مذاق میں جھوٹ نہیں بولا ہے وہ اللہ کے معاملے میں کس طرح جھوٹ بول سکتا ہے؟ اور ایک بار اور زور سے بولو, کہا جو آدمی اپنی پرائیویٹ زندگی میں کبھی کسی بندے خدا کو دھوکہ نہیں دیا ہے وہ اللہ کے معاملے میں تم کو کس طرح دھوکہ دے سکتا ہے؟ اب سنیے بات, یہاں امام بخاری نے بات ختم کر دی سند کے ساتھ, صحیح سند کے ساتھ بات ختم کر دی, قصہ ختم ہو.
اس کے بعد تاریخ اسلام لکھی گئی, اس میں اس واقعے کا ذکر ہرقل بادشاہ کے بعد, کہا کہ ہرقل کے بیان کے بعد جو مجمع آیا تھا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے واقف نہیں تھا, صرف نام سن کر دشمنی کرتے تھے, لکھا ہے کہ بے شمار لوگوں نے ایک بڑا مجمع حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر ایمان میں اسی وقت ایمان میں داخل ہو. کیوں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی جھوٹ نہیں بولتے, آج ہم تجارتوں میں بار بار جھوٹ بولتے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو دھوکہ نہیں دیتے, آج ہم ہر چیز میں امت کو دھوکہ دیتے, چیز انڈیا کی بنی ہوئی ہے اور اس پر لکھواتے ہیں کہ میڈ ان چائنا, یہ مسلمانوں کا حال ہے, یہ چیز انڈیا کی ہے اور لکھوا رہے میڈ ان چائنا, ہے انڈیا کی اور لکھوا رہے میڈ ان جاپان, ہے مسلمانوں میں سے یہ بد اخلاقیوں کی وجہ سے آج ہم بہت بدنام ہیں. یہ باتیں اس لیے نہیں کہی جا رہی ہے ہم سب یہ کہنا, ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ سارے مسلمان بد اخلاق ہیں, نہیں, جو ہمارے اندر جتنی اخلاق ہونے چاہیے وہ اخلاق نہیں ہے, ہمیں اپنے اندر اس کو سدھارنے کی ضرورت ہے. جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے, جو ہے آدمی بولے, کیوں, کیا ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ آج ہم لوگ بات بات میں جھوٹ بولتے ہیں, ہوتے ہیں ہم لوگ یہاں بھاگلپور اور بتلاتے ہیں کہ میں بلسان میں ہوں, اخباروں میں آتا, اخباروں میں. ارے بھائی جہاں وہ کہہ دو نا جو مسئلہ ہے, جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ سن نہیں رہے, اس کو معلوم نہیں کہ آپ کیا جھوٹ نہیں بول رہے. قرآن پاک میں بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے, اللہ لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹ بولنے والوں پر اللہ کی لعنت. حدیث میں ہے مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولو. تو کہنے کا منشا یہ ہے کہ ہم اپنے اندر سیرت اتارنا ہے, جلوس نکالنے سے یہ باتیں میری پہنچاؤ امت تک, اور دو مہینے پہلے علماء کرام کو کہتا ہوں یہ بات پہنچاؤ, دو مہینے تک, دو مہینے پہلے امت پر محنت کرنے کی ضرورت ہے, ربیع الاول سے دو مہینے پہلے ہم لوگوں پر سیرت کا بیان کریں کہ یہ زندگی میں اخلاق اتارنے کی ضرورت, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اتارنے کی ضرورت ہے, کہ 12 ربیع الاول کو جلوس نکالنے کی ضرورت نہیں, جھنڈے لٹکا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی, اللہ کے نام کی جو ہے بے عزتیاں کروا رہے, جھنڈے لٹکا رہے ہیں, پٹاخے پھوڑتے ہیں, پھر وہ جھنڈوں پر وہ جھنڈے جلتے ہیں پٹاخوں سے, بم سے وہ سرسوری چھوڑتے ہیں, اس کو کیا بولتے ہیں, راکٹ, اس سے جھنڈے جلتے ہیں, ویڈیو آ رہے ہیں اس کے بول جس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہو, کیا جھنڈے لٹکانے سے آپ پکے مسلمان ہو جائیں؟ ہیں کیک بھی کاٹتے ہیں؟ لو آپ سنو, یہ نئی بات سنی ہے کہ اس دن کیک کاٹتے ہیں, یہ سب غیروں کو دیکھ کر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ ڈے کس چیز چیز کی منانے, ایسا ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں مناتے, صحابہ نہیں مناتے, جو چیز اتارنے کی وہ اخلاق اتارنے کی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اپنے اندر اتارنے, پٹاخے پھوڑنے سے اور یہ چیزیں کرنے سے سرکار آئے, سرکار آئے, ارے وہ تو تمہارے نہ کہنے سے بھی آئے ہو, ان کا نام اتنا مشہور ہے دنیا میں, اتنا مشہور ہے کہ غیر مسلموں نے آپ کی سیرت پر بھی بے شمار لکھا ہے اور ہر زبان میں لکھا. بہرحال کہنے کا منشا یہ ہے کہ آپ امت تک بات پہنچاؤ, ہم لوگ سب, میں بھی شامل ہوں آپ بھی شامل, کہ دو مہینے پہلے ہمیں اس امت پر کام کرنے کی ضرورت ہے, ربیع الاول آنے سے پہلے, کہ امت کو سمجھائیں کہ یہ چیز غلط ہے. ارے کم از کم 12 دن پہلے واٹس ایپ پہ ڈالنا شروع کرو کہ بھائی ربیع الاول میں 12 ربیع الاول کو جلوس نکالنا اسلام میں جائز نہیں ہے, علماء سارے علماء کا فتویٰ ہے پٹاخے پھوڑنا اور یہ سب چیزیں کرنا اسلام میں جائز. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ذرا زور شامین کو جھوٹ سے بھی اور دھوکہ دینے سے بھی امت کی حفاظت ہو, تو اللہ تعالیٰ شان ہو ہم لوگوں کو جو ہے اپنے اندر مبارک سیرت اتارنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. یہ حضرت مولانا شاہجہاں صاحب سہارنپور یو پی سے تشریف لائے, تو بڑی خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ یہ آپ کے سورت کے رہنے والے, سورت داماد سورت کے داماد ہے سورت کے, تو اور سہارنپور یو پی میں خدمت انجام دے رہے ہیں, لڑکیوں کا مدرسہ ہے, بہت بڑا مدرسہ ہے, اس مدرسے میں میں بخاری ختم کے لیے گیا ہوں, کئی بار گیا ہوں, ابھی 2 برس پہلے بھی گیا تھا سہارنپور شہری میں جامعہ طیبہ, اس میں مدرسہ بھی ہے اور اسکول بھی باقاعدہ کالج تک میں نے خود نے دیکھی ہے, کوئی کسی سے سنی سنی بات نہیں کہہ رہا ہوں. کبھی سہارنپور جاؤ آپ, ایشیا کا نمبر 2 کا سب سے بڑا دارالعلوم میں مدرسہ مدارالعلوم سہارنپور,
وہاں جاؤ تو پوچھیے آپ کہ جامعۃ الطیبات کہاں ہے، لڑکیوں کا مدرسہ اور باقاعدہ کالج بھی ہے، آپ کو پورا دکھائیں گے، بہت بڑے لمبے چوڑے زمین پر ہے۔ تو وہاں ابھی جو ہے بچیاں ہاسٹل میں رہتی ہیں، اور پوری انڈیا کی بچیاں، ایسا نہیں کہ آپ کے گجرات سے بھی جاتی ہیں۔ ابھی وہاں کا جو کچن ہے، جو سب سے بڑا کام ہے، اس کے جو پرنسپل ہیں حضرت مولانا یعقوب صاحب، یہاں ہماری مسجد میں ان کا چند مہینوں پہلے بیان بھی ہوا تھا، حضرت مولانا یعقوب صاحب بلند شہری کا، تو حضرت آج کل بیمار ہیں، میں ابھی دلی گیا تھا ایک مہینے پہلے بیان میں، وہ ہاسپٹل میں تھے، ابھی وہ آ نہیں سکتے ہیں، اور اس سال بیچارے رمضان میں بھی وہ کام نہیں کر سکے، تو ان کے سفیر کے طور پر مولانا شاہجہاں تشریف لائے ہیں۔ آپ حضرات بھی للہ زکوٰۃ اور صدقات خیرات سے امداد کریں، ان کی دل کھول کر، سال میں ایک ہی بار آتے ہیں، اور دوسرا ان کا نمبر گھر پر رہنے والے ایڈ کر لیں جو یہ بچیوں کے لیے مدد کرنا چاہیں، یہ تو نیکی کا کام ہے، اس لیے میں تین مرتبہ ان کا نمبر بولتا ہوں، جس کو نوٹ کرنا ہو گھروں پر بیٹھنے والے حضرات اور مستورات اس کو جو ہے لکھ لیں، کیونکہ فورن میں بھی بہت لوگ ہمارے بنا بیان لائیو سنتے ہیں، تو یہ آپ ان کے نمبر پر میسج دے کر ان کا اکاؤنٹ نمبر لے سکتے ہیں۔ نمبر ہے مولانا کا 9897849947، دوسری بار بولتا ہوں 9897849947، تیسری بار 9897849947۔ جزاکم اللہ۔ درود شریف پر لے دعا کر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد و آلہ و صحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ، اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ، سیرت کے اس جلسے جس پر لوگ گھروں پر بیٹھ کر بھی سنتے ہیں، اے اللہ اس کو قبول فرما اپنی بارگاہ میں، دنیا میں آخرت میں چمکنے کا ذریعہ بنا۔ امت کو سیرت النبی کے پروگرام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اپنے اندر اور آپ کے مبارک اخلاق اور آپ کے اونچے اخلاق اندر اتارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی صفت یہ تھی کہ آپ کبھی جھوٹ نہیں بولے، کبھی امت کو دھوکہ نہیں دیا۔ اے اللہ، کم از کم یہ دو صفتیں امت کو نصیب فرما۔ اے اللہ، اور اچھے اخلاق، ہر حال میں اخلاق چھوٹنے نہیں چاہیے، چاہے کھانا کھلانا ہو، پلانا ہو، مہمان نوازی کرنا ہو، کوئی بھی اخلاق، سفر میں کسی کی مدد کرنا ہو، روڈ پر مدد کرنا ہو، اخلاق کے اعتبار سے اللہ آپ نے امت کو بڑا حصہ نصیب فرمایا۔ اور زیادہ اخلاق کی ضرورت ہے، اللہ تو امت کو اچھے اخلاق سے مالا مال فرمائے۔ الہ العالمین، جو لوگ جلوس نکالتے ہیں یا جھنڈے لٹکاتے ہیں اور اس کی بے عزتیاں ہو رہی ہیں، اللہ اس امت کو اور کیک کاٹتے ہیں، اے اللہ امت کو صحیح سمجھ عطا فرما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اخلاق اپنے اندر اتارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، امت کی جو بیٹیاں گمراہ ہو گئی اور غیروں کے ہاتھ میں ہیں، اے اللہ جنہوں نے ایمان چھوڑ دیا کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، یا جاب پر جانے میں ایمان چھوڑا، اے اللہ ان کو دوبارہ ایمان کی طرف آنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ، بہت ساری ایمان والی بچیوں کو مار ڈالا گیا ہے، باقاعدہ غیروں نے ہتیاں کی ہیں، اے اللہ ہم آپ سے کیا کہیں، اللہ ان بچیوں کو معاف کرنا آپ کے ہاتھ میں، آپ اگر معاف کر دیں تو آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اے اللہ، ان کو بہکایا گیا تھا، پروردگار عالم ان کے ماں باپ کا یہ قصور تھا کہ ان بچیوں کو دین نہیں پڑھایا، اس لیے انہوں نے ایمان چھوڑ دیا، اور ان بچوں کو یہی بچیوں کو یہی بہکایا گیا کہ کھا پی کر مر ہی جانا ہے، کچھ ہونے والا نہیں۔ اے اللہ، جو کوئی زندگی ہے وہ مرنے کے بعد ہی، آپ قیامت کے دن سب کو دوبارہ زندہ کرنے والے ہیں، اس پر ایمان بہت کمزور ہے۔ پوری دنیا کا مسلمان دین کو چھوڑ کر دنیا کی تعلیم کے پیچھے لگا، تب سے امت کو مار پڑنا شروع ہوئی، پر ابھی بھی یہ سدھار اپنے اندر اتارنے کے لیے تیار نہیں۔ اللہ ان کو دنیا بھر کے علماء کہہ رہے ہیں، آپ تو رب العالمین عالم الغیب، کہ دنیاوی تعلیم کے ساتھ دینی تعلیم بہت ضروری چیز ہے، اور بچیاں بالغ ہونے سے پہلے ان کو الگ الگ لائن میں الگ سے ان کو تعلیم دینا شروع کرو، دین کی تعلیم بھی الگ اور دنیاوی تعلیم بھی، ان کی اسکولیں بھی الگ، ان کے مدرسے بھی الگ۔ اللہ، ان کے مدرسے تو ابھی تک الگ ہیں مگر ان کی اسکولیں الگ نہیں ہوئی، اس لیے امت کی بہت بچیاں غیروں کے ہاتھوں چلی گئی۔
اور بہت ساریوں کی ہتیاں کر ڈالی گئی. اے اللہ تو امت کو صحیح سمجھ عطا فرما, ہمارے پاس رونے کے سوا کوئی چیز نہیں ہے. اللہ امت کو تو صحیح سمجھ عطا فرما, امت کو صحیح سمجھ عطا فرما. اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی آسمانوں سے مدد نازل فرما. اے اللہ شہیدوں پر رحم فرما, شہیدوں پر رحم فرما, شہیدوں پر رحم فرما, زخمیوں کی مدد فرما, ادھر ادھر بھاگنے والوں کی مدد فرما, جو اہل فلسطین کی مدد کر رہے ہیں اللہ ان کی دنیا میں بھی مدد فرما, آخرت میں بھی مدد فرما. اللہ اہل فلسطین کی مدد فرما. اللہ ہمارے پاس ان کے ویڈیو دیکھ کر رونے کے سوا کوئی چیز نہیں, ہم کچھ کر بھی نہیں سکتے. اے اللہ تو ہمیں ان کے لیے صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرما, ان کے لیے دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو آسمانی زمینی مدد ان کے لیے خصوصی اتار دے, اور ان ظالموں کو زیر فرما جو ظلم کر رہے ہیں. اللہ بے قصوروں کو مار رہے ہیں, زمین پر تو ہار گئے دنیا, مگر اللہ یہ بے قصوروں کو مار رہے ہیں, تو بے قصوروں کی جانوں کی حفاظت فرما, اہل فلسطین کو دوبارہ زندہ فرما. یا اللہ اس, یا اللہ تو جیت کا اعلان فرما دے اہل ایمان کے لیے, یا ہمیشہ کے لیے اس جنگ کو ختم فرما, پوری دنیا میں شانتی اور امن قائم فرما, خاص کر ہمارے ہندوستان میں بھی ہندو مسلمانوں میں جو لوگ نفرت ڈال رہے ہیں, اللہ ہندو مسلمانوں میں آپس میں اتحاد و اتفاق نصیب فرما. جب تک آپس میں دائی اور مدعو میں اتفاق نہیں ہوگا, اسلام کا پھیلنا ہے اللہ دنیا والوں کے سامنے بہت مشکل ہے. پروردگار امت کو صحیح سمجھ عطا فرما, اہل ایمان کے لیے یہاں جینا اپنے فضل سے آسان فرما. جتنی ہماری پریشانیاں ہیں ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اے اللہ اہل ظلم کو ان کے انجام تک پہنچا دے, اور اہل ایمان کی مدد نازل فرما. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما, آپ کے پاک ناموں کے طفیل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدقے طفیل قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم.